अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर यह है कि तरलई इमाम बारगाह के अंधोनाक वाक़े पर पूरी कौम सोगवार है। मुसलमानों में तफरीक पैदा करने की नापाक साजिश को नाकाम बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अज़्म का इजहार। इमाम बारगाह खतीजतुल कुबरा में शहीद होने वाले ओन अब्बास के लवाहिकीन के लिए 1 करोड़ जबकि दीगर शहदा के अहल खाना के लिए फ़ीकस 50 लाख रुपए इमदाद का ऐलान कर दिया। शहबाज शरीफ ओन अब्बास के घर भी गए, शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। इस मौके पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और IG इस्लामाबाद भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। पाक फ़ौज सिर्फ 4 अजला की फ़ौज नहीं, अचकज़ई नज़रियात रखें, हमले ना करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का असम्बली में इजहार ख्याल। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई को खरी सुना दी। पाक फ़ौज से मुतालिक बयान को गैर जिम्मेदाराना अमल करार दे दिया। बोले कि महमूद खान अचकज़ई से ये तवक्को नहीं की जा सकती थी। इस वक्त पाकिस्तानी फ़ौज का तशख़्ख़ुस कौमी है। 5 साल में 3141 एहलकार शहीद हुए। कश्मीर, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध के अफसरान और जवान शहीद हुए। लीडर ऑफ अपोजिशन ने कहा कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो 4 ज़िलों की फ़ौज है। महमूद खान साहब बड़े मोहतरम हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट जो है लीडर ऑफ अपोजिशन की तरफ से उनसे ये तवक्को नहीं किए जा सकती। उन्होंने जिस तरह मलाइन करने की कोशिश की है पाक फ़ौज को, पिछले 5 साल के अंदर 3141 शहादतें हुई हैं। हमारे 6-7 लाख फ़ौज को जो है उन्होंने लिमिट करने की कोशिश की है, उनकी कुर्बानियों को बिलिटल करने की कोशिश की है। पाक फ़ौज जो है वो वफाक की फ़ौज है, किसी सूबे की या किसी ज़िले की फ़ौज नहीं है। और कहना कि 4 ज़िलों की फ़ौज है, ये सारे पाकिस्तान की फ़ौज है। वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए बलोची, सिंधी, पंजाबी, पख्तून, गिलगिती, आज़ाद कश्मीर के, बल्तिस्तान के सब खून के नजराने पेश कर रहे हैं इस मुल्क की हिफाजत के लिए। ख्वाजा आसिफ फौज के कंधों पर बैठकर सियासत ना करें। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर वज़ीर दिफा पर चढ़ दौड़े। कहा कि इल्ज़ाम लगाया जाता है कि दहशतगर्दी के पीछे PTI है। दहशतगर्द जहाँ भी हैं हमारे दुश्मन हैं, हमारे घरों पर कब्जा हुआ और हम गद्दार हैं। बोले फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करने वाले आप हैं। गैर मुल्की नशरियाती इदारे को फ़ौज के ख़िलाफ़ पहला इंटरव्यू आपने दिया था। ख्वाजा आसिफ ने आज बिरादरान यूसुफ का किरदार अदा करके डिवाइड पैदा किया इस हाउस में। तो ये मिनिस्टर साहब ही थे जिसने ये स्टेटमेंट दी है कि दहशतगर्दी के पीछे PTI है। दहशतगर्द जहां भी हो उस मुल्क के दुश्मन है। जो फुल द ट्रिगर्स करते हैं, जो हमारे बच्चों को, जवानों को मारते हैं, वो हमारे दुश्मन है। जब 4 अप्रैल 2009 को मेरी खानदान हमारे घरों पे कब्जा हुआ, मेरी खानदान आई मेरे साथ एक कमरे में इस्लामाबाद में रहना शुरू हो गया। हमें आप कहते हैं कि हम गद्दार हैं, हमें इस मुल्क के, इस पार्लिमान के, इस ईवान के, इसके सगे आप सुतेले हैं। ख्वाजा साहब, आज भी आपके पास फॉर्म 45 नहीं है। दहशतगर्दी पे जब बात हो तो प्लीज इस पे सियासत ना करे, खुदा रहा इस पे सियासत ना। सियाचिन पे आपकी स्टेटमेंट दुनिया ने चलवाया कि को तो दर्जनों दफा जनाब स्पीकर, एक मिनट, दर्जनों दफा जनाब स्पीकर, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में अगर पाकिस्तान के खिलाफ कोई स्टेटमेंट इस्तेमाल हुई है तो इनके लीडर की इस्तेमाल हुई है। 18वीं तरमीम का मतलब ये नहीं कि हम गिरोहों में तकसीम हो जाएं। ये खुद मुख्तारी इंतज़ामी मामलात बेहतर बनाने के लिए है। माजी में दहशतगर्दों को भाई कहा गया, उनके दफातर खोले गए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का FC हेडक्वार्टर्स में खिताब। कहा कि वक्त आ गया है कि हम सफ़ेद को सफ़ेद और स्याह को स्याह कहें। आगे बढ़ना है तो सच बोलना होगा। अपने शोहदा की यादगारों को जलाना, अपने सिक्योरिटी एहलकारों पर हमले करना अफसोसनाक है। मरियम नवाज ने FC के लिए 10 अरब रुपए देने का ऐलान कर दिया। 18th अमेंडमेंट में हमें एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रीडम मिला है। हमें ये नहीं कहा गया कि हम ग्रोहों में, सूबों में हम बट जाएं। जब ये कहा जाएगा कि दहशतगर्द हमारे भाई हैं, उनके लिए ना सिर्फ दरवाजे खोलें बल्कि उनके दफ्तर खोलें। यहाँ पर एक फैसला है जो अब हमें कौम को कर लेना चाहिए। अब हमें कोई सख्त फैसला बतौर कौम करना पड़ेगा और वो ये है कि ब्लैक को ब्लैक कहना पड़ेगा, व्हाइट को व्हाइट कहना पड़ेगा। हमारे दिमाग में कोई ग्रे एरिया नहीं होना। इनको उड़ा के रख देना चाहिए। कभी ये सोचा भी नहीं कि अपने मुल्क पे हमला आवर होंगे, अपने शुहदा की जो यादगारें हैं उन्हीं को जलाएंगे, अपने जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के जो एहलकार हैं उन्हीं के सर फाड़ेंगे, उन्हीं पर हथियार उठाएंगे। कभी नहीं सोचा था। मुझे चंद माह पहले जब ये पता चला फ्रंटियर कोर को, FC को ज़रूरत है
فنڈز کی اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے. تو مجھے یہ کہا گیا کہ ہمیں 10 بلین کی ضرورت ہے. اس وقت میں نے فیصلہ کیا کہ یہ کوئی احسان نہیں ہے, یہ کوئی فیور نہیں ہے. میں نے ان کو کہا کہ جو 10 کا پورا 10 بلین کی جو اماؤنٹ ہے وہ ہم دیں گے. عوام کا مفاد سب سے مقدم ہے. پروپیگنڈا کر کے بلوچ نوجوانوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے, لیکن ہم بلوچ قوم کو لاحاصل جنگ کی طرف دھکیلنے نہیں دیں گے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا اسمبلی سے خطاب. کہا کہ پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, بلوچستان میں امن ضرور آئے گا. ہم نے کبھی بھی سیاسی مذاکرات سے انکار نہیں کیا, لیکن کسی کو معصوم لوگوں کی جان لینے کی اجازت نہیں دیں گے. مسلسل ایک آرگنائزڈ انداز میں ریاست پاکستان کے خلاف ایک منظم انداز میں پروپیگنڈا ٹولز کے ذریعے ریاست کو اور بلوچستان کے اس عام نوجوان کو ڈس انٹیگریٹ کیا گیا ہے, اور ایک ایسا فالس نیریٹو کھڑا کیا گیا ہے پاکستان کے اگینسٹ جو کمپلیٹلی پرسپشنز کی بنیاد پر ہے, جس کا ریئلٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. وائلنس کو تو آپ پہلے سائڈ پہ کر لینا, اس کے بعد پولیٹیکل ڈائیلاگ. کب ہم نے پولیٹیکل ڈائیلاگ سے انکار کیا ہے؟ آ جائے نا, پولیٹیکل ڈائیلاگ پہ بات کر لیتے ہیں. چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو, کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ بندوق اٹھائے اور معصوم لوگوں کا قتل و غارت شروع کر دے. وزیر اعظم شہباز شریف نے نیپرا کی جانب سے سولر سے متعلق نئے ریگولیشنز کی اجرا کا فوری نوٹس لے لیا. پاور ڈویژن کو جامع اور متوازن لاہ عمل تشکیل دینے کی ہدایت کر دی گئی. موجودہ سولر صارفین کے کانٹریکٹس کے تحفظ کی ہدایت. پاور ڈویژن کو نیپرا سے فوری نظر ثانی کی اپیل دائر کرنے کا حکم. گریڈ صارفین پر اضافی بوجھ نہ ڈالنے کے لیے جامع لاہ عمل تیار کرنے کی تاکید. اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سمیت وفاقی وزراء اور متعلقہ اعلیٰ حکام نے شرکت کی, جہاں سولر پالیسی کے اثرات اور صارفین کے مفاد کے تحفظ پر تفصیلی غور کیا گیا. نیپرا کی جانب سے سولر سے متعلق نئے ریگولیشنز کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ پاور ڈویژن فوری طور پر نیپرا سے رجوع کرے. شازی امری نے الزام لگایا کہ ہم حکومت کا ساتھ دے رہے ہیں, لیکن حکومت کی پالیسی کا حصہ نہیں. سولر پالیسی پر نون لیگ کے اپنے لوگ تنقید کر رہے ہیں. سولر پینل صارفین کے ساتھ دھوکہ کیا گیا, اسی لیے عوام حکومت پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں. جو اقدامات وہ اٹھاتے ہیں یا جو وہ اعلانات کرتے ہیں, ہم اس کا حصہ نہیں ہیں. جو نیپرا نے نیا اعلان کیا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ ہم حکومت کو اس طریقے سے آ کر ان کی پالیسی پر کرٹیسائز کرے, بات کرے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے عوام کو نقصان ہوتا ہے تب ہم بات کرتے ہیں. جو پچھلی اگریمنٹ اور انڈرسٹینڈنگ ہے ان لوگوں کے ساتھ جو پروزیومرز ہیں, جو کہ سولر پینلز لگا رہے ہیں, سولر سے بجلی پروڈیوس کر رہے ہیں, ان کے ساتھ کیا گیا ایک ماضی کا اگریمنٹ وائلیٹ ہوا ہے. اگر یہ کہیں منسٹر صاحب کے نہیں ہوا ہے تو میں کہوں گی وہ غلط کہہ رہے ہیں. صنعتوں کو ریلیف, گھریلو صارفین کو تکلیف. حکومت نے صنعتی صارفین پر 101 ارب کی کراس سبسڈی ختم کر دی. ماہانہ 300 یونٹ کے گھریلو صارفین پر فکس چارجز عائد کر دیے گئے. وزارت توانائی کی درخواست پر نیپرا نے منظوری دے دی. مختلف کیٹیگریز کے تحت 200-675 روپے تک ماہانہ فکس چارجز لاگو ہوں گے. فیصلے کے تحت ماہانہ 100 یونٹ استعمال کرنے والے پروٹیکٹڈ صارفین پر 200 روپے ماہانہ فکس چارج عائد کیا گیا ہے, جبکہ 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے گھریلو صارفین کو 300 روپے ماہانہ فکس چارج ادا کرنا ہوگا. دوسری جانب صنعتی شعبے کے لیے بجلی 4 روپے 4 پیسے سستی کر دی گئی. انڈسٹری کا بنیادی ٹیرف 33 روپے 58 پیسے سے کم ہو کر 29 روپے 54 پیسے پر آ گیا. پاکستان سپر لیگ کی تاریخ میں پہلی بار پلیئرز آکشن ایکسپو سینٹر لاہور میں منعقد کی گئی. نسیم شاہ سب سے مہنگے کھلاڑی رہے, جنہیں راولپنڈی نے 8 کروڑ 65 لاکھ روپے میں خریدا. ڈیرن مچل 8 کروڑ 5 لاکھ میں راولپنڈی کے حصے میں آئے. فہیم اشرف 8.5 کروڑ میں اسلام آباد یونائٹڈ میں واپس آ گئے. فخر زمان 7 کروڑ 95 لاکھ میں لاہور قلندرز, جبکہ ڈیوڈ وارنر 7 کروڑ 90 لاکھ میں کراچی کنگز کے ہو گئے. سلمان علی آغا کو 5 کروڑ 85 لاکھ میں کراچی کنگز نے حاصل کیا. ٹیسٹ کپتان شان مسعود سمیت عماد وسیم, کولن منرو اور افتخار احمد جیسے کھلاڑیوں میں کسی نے دلچسپی ظاہر نہیں کی.
آکشن کے لیے 800 سے زائد ملکی اور غیر ملکی کھلاڑی رجسٹرڈ تھے۔ نسیم شاہ کو راولپنڈی نے 8 کروڑ 65 لاکھ روپے میں خریدا۔ آل راؤنڈر فہیم اشرف 8 کروڑ 50 لاکھ روپے میں دوبارہ اسلام آباد یونائٹڈ کے ہو گئے۔ فخر زمان کو 7 کروڑ 95 لاکھ اور فاسٹ بالر حارث رؤف کو 7 کروڑ 60 لاکھ روپے میں لاہور قلندرز نے خرید لیا۔ آسٹریلیا کے ڈیوڈ وارنر 7 کروڑ 90 لاکھ اور پاکستانی T20 کپتان سلمان علی آغا 5 کروڑ 85 لاکھ روپے میں کراچی کنگز کے ہو گئے۔ نیوزی لینڈ کے ڈیرل مچل کو 8 کروڑ 5 لاکھ روپے میں راولپنڈی نے خریدا۔ خواجہ نافذ 6 کروڑ 50 لاکھ روپے میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کے ہوئے۔ وکٹ کیپر بلے باز محمد حارث کو 2 کروڑ 20 لاکھ روپے میں پشاور زلمی نے واپس حاصل کیا۔ قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان شان مسعود، اماد وسیم، کالن منرو، جیمی نیشم، مائیکل بریسفیل، حیدر علی، شاہ نواز دہانی، افتخار احمد، کرس جارڈن، محمد حسنین، سعود شکیل اور کامران غلام جیسے کھلاڑیوں کو کسی فرنچائز نے خریدنے میں دلچسپی ظاہر نہیں کی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔